अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जनाब आज जो हमारा टॉपिक है वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की लाइफ और उनकी जो फैमिली है उनके मुतालिक है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और फ़ातिमा जिन्ना से हम सभी लोग वाकिफ़ हैं। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के बानी थे और अभी तक नहीं बल्कि मरते दम तक उनका नाम पाकिस्तान के लिए कायम रहेगा। तो आ जाते हैं जनाब सेकंड पॉइंट पे, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की फैमिली और उनकी शादियाँ कितनी थी। तो सबसे पहले तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शादियों की बात की जाए तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 2 शादियाँ हैं। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो पहली शादी थी बहुत ही कम उम्र में हुई थी। उस टाइम उनकी उम्र होगी 16 से 17 साल और उनकी जो पहली बेगम है उनका नाम था अमी बाई। अमी बाई की उम्र उस टाइम 14 साल थी। जो फैमिली के प्रेशर और ख़ानदान के प्रेशर की वजह से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को वो शादी करनी पड़ी थी। शादी के कुछ ही दिनों बाद अमी बाई का इंतकाल हो गया। जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपनी स्टडीज़ के लिए लंदन गए तो वहाँ पे उन्हें खबर मिली कि उनकी जो पहली वाइफ थी उनका इंतकाल हो गया। तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पहली शादी के 27 साल बाद तक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कोई शादी नहीं की। अब जो दूसरी शादी का आगाज़ है वो कहाँ से होता है कि एक सर दिनेश मानक जी पैटेट, जो बड़े सग़ीर उस टाइम बरतानिया हुकूमत में एक बहुत ही अमीर शख्सियत थे, जो मुंबई प्रेसिडेंसी मार्लबल हिल्स के, जिनमें उनके महलात थे और वो कई सफारत खानों और कारखानों के मालिक थे। टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के आप कह लें कि शहंशाह थे। तो उनके घर में एक बच्ची की पैदाइश होती है जिसका नाम था रतन बाई। रतन बाई जो हैं वो उनकी इकलौती बेटी थी और उसके बाद उनके एक बेटी की पैदाइश हुई जिसका नाम उन्होंने फॉलर रखा था। अब जो पैटेट जी थे इन्हें बरतानवी हुकूमत की तरफ से बैरोनेट खिताब भी मिला, क्योंकि जो इनका जो मज़हब था वो ये प्योर ऑर्थोडॉक्स पारसी थे। जो इनके वालिद साहब थे वो प्योर ऑर्थोडॉक्स पारसी थे। ऑर्थोडॉक्स कहते हैं जो आग की पूजा करते हैं, लेकिन जो ये दिनेश मानक जी पैटेट थे इन्हें कोई भी किसी खुदा पे यकीन नहीं था, मतलब किसी खुदा पे यकीन नहीं रखते थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से इनका क्या रिश्ता था? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से सिर्फ़ ये 3 साल ही उम्र में बड़े थे और बहुत ही अच्छे दोस्त थे। इनके आपस में बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, फैमिली रिलेशंस थे। एक तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अक्सर बैरोनेट से मिलने जाया करते थे उनके महलात में, क्योंकि जो इनके महल थे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और बैरोनेट के जो खिताब, जैसे मैंने आपको बताया कि दिनेश मानक जी पैटेट, दिनेश साहब के जो महल थे वो बिल्कुल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जहाँ रहते थे मुंबई प्रेसिडेंसी में उसके साथ साथ थे। तो इनकी अक्सर मुलाकात होती थी। तो ऐसे ही एक मुलाकात हुई जबकि रतन बाई की उस टाइम उम्र 16 साल थी, जब उनकी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से पहली मुलाकात हुई। और पहली मुलाकात में ज़ाहिरी बात है जो हमारे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे वो ड्रेसिंग सेंस के हवाले से और उस हवाले से बहुत ही आज तक मशहूर हैं कि उस दौर में भी वो उनकी जो ड्रेसिंग सेंस थी वो आजकल के लोगों को कम्पीट करती है। तो वो काफ़ी मुतासिर हुई, एक तो उनकी ड्रेसिंग सेंस है और दूसरा जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इंटरेस्ट था सियासत और सफारतकारी में। तो उन दोनों में आपस में बहुत सी बात हुई क्योंकि वो उम्र में छोटी थीं और दिनेश जो पाठक थे वो भी आज़ाद ख़यालात के मालिक थे, तो वो चीज़ों को आम समझते थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की काफ़ी टाइम तक उनसे बातचीत हुई, जहाँ से रतन बाई का कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना में इंटरेस्ट शुरू होता है। अब जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जो भाई थे फॉलर थे, जिनका नाम फॉलर था, जिनकी बाद में जेआरटी टाटा की जो बहन है साइला टाटा, जो इंडिया के मशहूर बिजनेसमैन हैं, उनसे शादी हुई। और जो रतन बाई थीं, और जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को ये बात पता लगी कि जो रतन बाई है वो उनमें इंटरेस्ट रखती हैं, तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना खुद भी थोड़ा बहुत उनकी तरफ माइल हुए। तो इसी तरह 16 साल की उम्र में जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दूसरी मुलाकात हुई बेल्जिंग हिल्स में, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दूसरी मुलाकात होती है रतन बाई से, तो वहाँ पे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी इंटरेस्ट उसकी तरफ बढ़ गया और जहाँ पे रतन बाई ने उनसे अपने प्यार का इजहार किया। तो जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को ये बात पता चली तो उसके बाद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सर दिनेश पाठक जी, जो इसके रतन बाई के वालिद साहब थे, उनसे ये बात की, जिसकी वजह से उनकी जो बात हुई, जिसकी वजह से दिनेश पाठक जी को ये बात बहुत अजीब लगी। ये नहीं कि वो उस मज़हब से बिलोंग नहीं करते थे, क्योंकि वो आज़ाद ख़यालात के मालिक थे, उन्हें इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन जो उम्र का डिफरेंस था उसकी वजह से उन्होंने रिश्ते से इनकार कर दिया और सारे जो ताल्लुकात थे वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से ख़त्म कर दिए। रतन बाई की जो 18वीं सालगिरह थी, जो ताज महल में मुनक़िद हुई,
منعقد ہوئی تاج محل میں، ان کی جو 18ویں سالگرہ تھی، اس کے موقع پر انہوں نے تمام لوگوں کے سامنے قائد اعظم محمد علی جناح سے اپنی محبت کا اظہار کیا اور تمام لوگوں کو بتایا کہ وہ محمد علی جناح کو پسند کرتی ہیں اور وہ انہی سے شادی کریں گی۔ تو اسی طرح قائد اعظم محمد علی جناح کی عمر 42 سال تھی اور رتن بھائی کی عمر 18 سال تھی، تو وہ ایک ازواجی زندگی میں منسلک ہو گئے۔ تو انہوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑا، اپنا مذہب چھوڑ دیا، اسلام قبول کر لیا، اور جو ان کا اسلام میں پہلا نام تھا وہ مریم تھا، کیونکہ رتن بھائی بھی اپنے والد صاحب کی طرح انہیں بھی کسی مذہب پہ یقین نہیں تھا، وہ خدا پہ یقین نہیں رکھتے تھے۔ ان کی جو تہذیب، ان کا لباس، ان کا رہنا سہنا، ہر چیز وہ برطانوی حکومت کی طرح تھا، جیسے برطانوی لوگ رہتے تھے، ان کا رہن سہن سیم وہ ویسے انہوں نے کوئی مسلمانی طریقہ اختیار نہیں کیا۔ یہ حقیقت ہے اور یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اگر آپ پڑھیں تو آپ کو یہ سب معلوم ہوگا کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح کی دوسری بیوی تھی وہ ثقافت کے لحاظ سے اسلام سے بہت دور تھی، اسلام سے دور دور تک ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح انہیں بہت پسند کرتے تھے اور اسلامی زندگی کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے تھے، تو وہ جو اپنی وائف تھی رتن بھائی، ان پہ زیادہ توجہ نہیں دیتے تھے اس حوالے سے، وہ کیونکہ بہت زیادہ پسند کرتے تھے، وہ اکثر چھٹیاں یورپ میں گزارا کرتے تھے اپنی۔ تو اسی طرح شادی کے 1 سال بعد ہی ان کے گھر ایک بیٹی کی پیدائش ہوئی، جو اکلوتی بیٹی تھی قائد اعظم محمد علی جناح کی، جو شادی کے بہت ہی عرصے بعد ان کا نام نہیں رکھا گیا، کیونکہ اس لیے نام نہیں رکھا گیا کیونکہ جو رتن بائی تھیں وہ اپنی بیٹی کی طرف ان کا انٹرسٹ بہت کم تھا، اور وہ یہی چاہتی تھیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا جو سارا انٹرسٹ ہے وہ ان کی طرف ہو۔ جب قائد اعظم محمد علی جناح نے 1922 میں سیاست کو پوری طرح اختیار کیا تو رتن بائی کو یہ چیز پسند نہیں آئی۔ رتن بائی نے شادی سے کوئی 10 سال بعد ہی قائد اعظم محمد علی جناح کو اکیلا چھوڑ کر وہ واپس تاج محل میں انہوں نے ایک سوٹ لے لیا، جہاں سے 10 سال قبل ان کی شادی ہوئی تھی، یہاں 10 سال قبل انہوں نے اپنے پیار کی محبت کا اظہار کیا تھا۔ تو وہ تاج محل میں ایک سوٹ میں رہنا شروع کر دیا انہوں نے، اور شادی کے بہت عرصے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی بیٹی کا نام نہیں رکھا گیا تھا، لیکن اس کے بعد فاطمہ جناح اور قائد اعظم محمد علی جناح نے جو اپنی بیٹی کا نام رکھا وہ تھا دینا جناح۔ دینا جناح قائد اعظم محمد علی جناح کی بیٹی کا نام تھا۔ فاطمہ جناح شروع سے ہی رتن بھائی کو اتنا خاصا پسند نہیں کرتی تھی، اور رتن بھائی سیم، ان کا رویہ بھی سیم ویسا ہی ہوتا تھا۔ تو اس کے بعد جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو جو رتن بھائی تھی وہ اکثر بیمار رہنے لگ گئی، بہت زیادہ بیمار رہتی تھی۔ وہ پیرس گئیں، اپنی والدہ کے ساتھ بھی ان کی توجہ بہت زیادہ ہو گئی جب انہوں نے یہ رشتہ چھوڑا، لیکن وہ وہاں پہ بھی صحت یاب نہیں ہو سکیں۔ پھر جب وہ واپس آئیں 15 اگست کو 1929 کی بات ہے، 15 اگست 1929 میں جب وہ واپس آئیں اپنے تاج محل ہوٹل میں موجود تھیں کمرے میں، تو وہاں پہ وہ بے ہوش ہو گئی، اور بے ہوشی سے جب ڈاکٹر نے چیک کیا تو انہوں نے ان کی موت کی تصدیق کر دی۔ پھر جس کا علم جو ان کے والد صاحب تھے، جو قائد اعظم محمد علی جناح کے سسر تھے، انہوں نے فون پہ اطلاع دی جب قائد اعظم محمد علی جناح دہلی میں ایک پریس کانفرنس میں۔ تو یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح ایک غمزدہ بھی رہتے تھے، لیکن وہ جب سیاست میں شامل ہوئے، مسلمانوں کی آزادی میں شامل ہوئے، تو انہوں نے ان سب چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے وہ اپنی سیاست میں پوری طرح انٹیگریٹ مکس ہو گئے۔ جو قائد اعظم محمد علی جناح کی جو بیٹی تھیں، انہوں نے بھی سیم ویسا ہی کیا، اپنی ماں کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ایک غیر مسلم سے شادی کی۔ غیر مسلم سے شادی کرنے کے بعد، جو کہ ایک واڑیہ فیملی سے بلونگ کرتے تھے، اور آگے دینا بائی کے جو ہیں وہ 2 بچے ہوئے، جس میں ان کی بیٹی کا نام ڈیانا تھا اور ان کے بیٹے کا نام نیلسی واڈیا تھا۔ نیلسی واڈیا بھی اسی طرح بہت ہی ان کے والد کی طرف سے انہیں بہت بڑا بزنس ہینڈ اوور ہوا، بہت بڑے بزنس کے وہ مالک تھے۔ جو قائد اعظم محمد علی جناح کی جو بیٹی تھیں، اب جیسے قائد اعظم محمد علی جناح جب پاکستان بنا تو وہ ممبئی چھوڑ کر پاکستان آ گئے، لیکن جو ان کی بیٹی تھی انہوں نے انڈیا کی ہی شہرت اختیار کر لی اور وہاں رہنا شروع کر دیا۔ جو آخری ملاقات تھی قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کی بیٹی دینا بائی کی، وہ 1946 میں بمبئی میں ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے ان سے ان کی قائد اعظم محمد علی جناح سے کوئی ملاقات نہیں۔ اس کے بعد 2004 میں دینا بائی جو ہیں، جو لاسٹ ٹائم پاکستان آئی تھیں، وہ قائد اعظم کے مزار پہ بھی گئیں اور وہاں پہ ان کے لیے یہ دعا بھی کی اور ملک کے لیے دعا کی کہ جس مقصد کے لیے میرے والد صاحب نے یہ ملک بنایا تھا تو اللہ تعالیٰ اس مقصد کو پورا کرے، کیونکہ دینا بائی اسلام سے بالکل دائرے سے خارج ہو چکی تھیں۔ انہوں نے بالکل جو مذہب تھا وہ سیم وہی پارسی خاندان، جو ان کے شوہر تھے پارسی تھے، تو وہ مذہب اختیار کر لیا تھا، مذہب کو وہ نہیں مانتی تھی۔ تو اسی طرح آگے ان کی جو وفات ہے وہ 2017 میں ہوئی انگلینڈ میں، جو قائد اعظم محمد علی جناح کی بیٹی تھی۔
اور ان کے جو پوتے ہیں، جو آج کل کی جو مشہور اداکارہ ہے پریٹی زینٹا، اس کے عاشق بھی رہ چکے ہیں، اور ان کے جو پوتے ہیں ان کی جو پوری فیملی ہے وہ انڈیا میں رہتی ہے، جو ٹاٹا واڈیا فیملی، یہ سارے آپس میں رشتہ دار ہیں، ریلیٹیوز ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی جتنی بھی جو لائن ہے، جو ٹری ہے، فیملی ٹری ہے، وہ اس ٹائم انڈیا میں موجود ہے۔ تو جناب یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس سے کافی زیادہ چیزیں سیکھنے کو ملے ہوں گی۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ سب لوگ کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔